أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصرهم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها تودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آج هم نویں پارے کی تلاوت سن رہے ہیں اس پارے کے پہلے تین پاؤ سورہ آراف پر اور باقی حصہ سورہ انفال پر مشتمل
ارشاد فرمایا ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض ولكن كذبوا فاخذناهم بما كانوا يكسبون. اگر یہ بستیوں میں رہنے والے لوگ آمنو سچا اور حقیقی ایمان لے آئیں وقت کو اور تقوی کی زندگی بسر کرنا شروع کر دیں اللہ کی نافرمانیاں چھوڑ کر اس کی فرما برداریاں کرنے لگے لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض. اللہ فرماتے ہیں ہم ضرور ضرور ان کے لیے آسمانوں اور زمینوں سے برکات کے دروازے کھول. اگر یہ لوگ سچے مومن بن جائیں تقوی کی زندگی اختیار کرنا شروع کرتے ہیں تو ہم آسمانوں سے اور زمینوں سے ان کے لیے برکتوں کے دروازے کھول. ولیکن کذبوا لیکن ان لوگوں نے سچا اور حقیقی ایمان لانے کے بجائے تقوی والی زندگی گزارنے کے بجائے اللہ کے احکام کو اللہ کے فرامین کو جھٹلانا شروع کر دیا. یہ تکذیب زبان سے بھی تھی اور یہ تکذیب عمل تھی. آج اگرچہ زبان سے تکذیب کم ہے لیکن ہمارے اعمال وہ بول بول کر بتا رہے ہیں کہ ہمارا اللہ کی ذات پر ویسا ایمان نہیں ہے جیسا ہونا چاہیے. ہمارے اندر وہ تقویٰ نہیں ہے جو اللہ والوں کا شعار رہا ہے. اس کا نتیجہ یہ ہے فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ ان کے ان کرتوتوں کی وجہ سے ان کی ان بدعمالیوں کی وجہ سے پھر ہم انہیں طرح طرح کے عذاب میں مبتلا کرتے ہیں. کبھی کوئی سالی کا عذاب آتا ہے کہہ پڑتا ہے اور کبھی سیلاب کی شکل میں عذاب آتا ہے کبھی زلزلوں کی شکل میں عذاب آتا ہے کبھی کسی انداز میں اور کبھی کسی انداز میں. یہ سب کچھ جو کچھ ہوتا ہے یہ لوگوں کی اپنی بدعمالیوں کا نتیجہ ہے. آج بھی ہم اور ہمارا ملک جن نازک حالات سے گزر رہے ہیں یہ اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہم اپنے ایمان کو ٹٹولے. ہم سوچیں کہ کیا ہمارے اندر تقویٰ نام کی کوئی چیز ہے. حالات تو یہ بتا رہے ہیں